बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। हुकूमतों के आने जाने से आम आदमी की ज़िंदगी के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना कोई फ़र्क पड़ना है, ना कोई फ़र्क पहले पड़ा है। असल में ये जो इक़्तिदार की जंग होती है, ये एक मख़सूस तबका, जो ख़ानदान कह लें या जो अदारों के ऊपर बैठे हुए हैं वो कह लें, ये सारा इनकी लज़्ज़तों में इजाफ़ा होता है या इनके लिए होती है। ये इक़्तिदार की तब्दीली अवाम के लिए नहीं होती। अनफॉर्चुनेटली अवाम को इस्तेमाल किया जाता है। अवाम से एक इस मुल्क में आइन है, वो उस आइन ने आज तक पाकिस्तानी अवाम को कुछ नहीं दिया और ना ही वो देने लगा है, क्योंकि जिस कमाश के लोग उस आइन को इस्तेमाल करते हैं अपने लिए, वो जो राहें निकालते हैं, वो जो उसके अंदर अपने लिए सूटेबल पहलू निकालते हैं, वो अवाम के लिए कभी नहीं निकालते। वो रात को भी अदालतें लग जाती हैं अगर उनके किसी तबके को नुकसान पहुंचने का एहतमाल होता है। लेकिन जब आम आदमी को ज़रूरत हो तो वो चीखता रहेगा, रोता रहेगा, खुदकुशियाँ करेगा, लेकिन वो अदालतें, वो अदारे काम नहीं करेंगे किसी सूरत में भी। ये इससे क्या होता है कि इससे फिर लोगों का अपने मुल्क पे यकीन ख़त्म हो जाता है। और ये जो बड़ी बड़ी ताकतें हैं, ये सारा करती ही इसलिए हैं, जहाँ उन्हें समझ आती है ना कि हमारे लोगों को अपने मुल्क के ऊपर यकीन आ रहा है, लीडरशिप की बात समझना शुरू हो गए हैं, तो उस सूरत में वो फिर ये इक़दाम करते हैं कि लोगों को बेतौकीर कर देते हैं, उनके लिए कोई समर नहीं पहुँचने देते। तो जब उनका किसी को कोई फ़ायदा पहुँचना लगता है या उन ताकतों को ये एहसास होता है कि ये बंदा जो हमारी बात नहीं कर रहा, यानी वो लोगों को असल हकीकत से रोशनास करा रहा है, लोगों को किसी ट्रक की बत्ती के पीछे नहीं लगाता, सीधी बात, साफ बात करता है और लोगों के दिल पे असर करती है, तो वो फिर कहते हैं कि इस बंदे को निकालो और वो बंदा लेके आओ कि जो हमें आका माने और फिर वो ज़िंदगी गुजारे जिस तरह से भी लोगों के साथ, लोगों को उसी आटा, चीनी, पत्ती, बिजली, चाय पे लगा दे, हैं जी, उस पे आटे पे लगा दे, और फिर ये जो कौम है ये फिर हमेशा सरनगू रहेगी, हमेशा ये मांगने तांगने वाले रहेंगे और हमारे पास ही आएंगे जब उनके मसाइल होंगे। ये एक इंटरनेशनल साजिश है और जिसको सुपर पावर कहते हैं, वो ये काम करती तो सुपर पावर होती है। लेकिन जिस तरह आप में से जिसने अर्तुगरुल ड्रामा देखा या उस्मान ड्रामा देखा, तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि ये जो बड़ी ताकतें हैं वो कितने चाल चलती हैं, कितने बीच में अपने लोग खड़े कर लेते हैं, ख़रीद लेते हैं। वो सोना देते थे, आज करोड़ों देते हैं, तो वो उनको ख़रीद लेते हैं। कुछ लोगों की कीमत होती है, उनके खून में ही उनकी कीमत होती है। उनके आबा अजदाद ने, जैसे अंग्रेज़ ने यहाँ पे हुकूमत की, तो उसने लोगों को ख़रीदा था, उनको जगीरें दी, उनको कहा कि तुम इनको कंट्रोल करो। आप देखिए कि वही अपने लोगों को कंट्रोल करते रहे और पीछे जो अंग्रेज़ सरकार थी वो काम कर रही थी। चंद हज़ार लोग थे जो अंग्रेज़ थे, बाकी सारे यहाँ के बरसगीर के लोग ही बरसगीर लोगों के ऊपर जुल्म कर रहे थे और अपने आकाओं को खुश कर रहे थे। तो ये मैं इतनी लंबी तमहीद बांधने का मकसद ये है कि इससे लोगों की ज़िंदगियों पे कोई फ़र्क नहीं आना। ये जो हुकूमत बदली है, इस पे तो आप बिल्कुल वो रहिए। अब बात यह है कि आम आदमी बड़ा कन्फ्यूज़ हो जाता है। फ़र्ज़ करें कोई पीटीआई को सपोर्ट करता था, तो वो उसके साथ तो समझ ले, वो समझता है कि मेरे साथ तो ज़्यादती हो गई, और वो अगर इस चीज़ को बहुत सीरियस लेगा, ठीक है, स्ट्रगल करना आपका काम है, इमरान खान के पीछे जाना, उनको सपोर्ट करना, आपके क्योंकि इंसान का ना अंदर से तब मुतमिन होता है जब वो कहता है कि मैंने अपनी एफ़र्ट की है। और यही हमारे दीन पे हमें यही कहता है कि हम अपनी एफ़र्ट करें, उसके बाद अल्लाह पे छोड़ दें, तो इतने तक काफ़ी है। लेकिन अगर हम मायूस होकर बैठ जाएं, जो लोग पीटीआई को सपोर्ट करते थे, तो उससे क्या नुकसान होता है कि आप अपना ही नुकसान कर लेते हैं और तो कुछ किसी का नुकसान होता नहीं है। क्योंकि जो आपकी ज़िम्मेदारियां हैं ना, आपके जो घर बार है, आपके जो बच्चे हैं, फैमिली है, उसको आपने जो है ना लेके चलना है। किसी हुकूमत ने, मैंने बताया ना कि ना कभी किसी ने सपोर्ट किया, ना ही किसी ने करना है, और इस हुकूमत से तो बिल्कुल भी कोई एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी, क्योंकि जितने बड़े मुआशी चैलेंजेस इनके पास आए हैं, ये जो हुकूमत है। लेकिन ये बहरहाल इन्होंने अपने जो ज़रूरी काम थे वो निकालने थे, हुकूमत तो इन्होंने ज़्यादा लंबा अरसा करनी नहीं है। लेकिन अब हम सवाल ये पैदा होता है कि हम अपना काम करें,
دیکھیں جو تو سرکاری ملازم ہیں ان کو تو کوئی فرق ہی نہیں پڑے گا، ان کا تو زندگی اسی طرح چل رہی تھی اسی طرح چل، لیکن جن لوگوں کو اپنا کام ہے، اپنا کاروبار ہے، کوئی بھی کسی بھی قسم کا، ٹھیلے والے سے لے کے ارب پتی بزنس مین کا جو کاروبار ہے، ان کو اپنا کام کرنے کی ضرورت ہے، فوکس ہو کے کرنے کی ضرورت ہے۔ میں نے عرض کیا نا کہ اگر پیٹرول تھوڑا سستا ہو جائے گا یا مہنگا ہو جائے گا، اس پہ عام آدمی کی زندگی پہ کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ سارے ڈکوسلے ہیں جو کہ لوگوں کو دیے جاتے ہیں کہ جی ہم نے یہ کر دیا اور وہ کر دیا، اس سے لوگوں کی زندگیوں پہ شاید کوئی اثر پڑنے لگا ہے۔ عمران خان نے 10 روپے پیٹرول سستا کر لیا تھا، ہماری زندگیوں پہ کوئی فرق نہیں پڑا، اور پھر پہلے مہنگا تھا تو پھر بھی کوئی اتنا بڑا فرق نہیں پڑا تھا۔ فرق پڑتا ہے ہماری اپنے سوچنے کے انداز سے کہ ہمیں اپنا کام کرنا ہے، ہمیں اپنی ٹائم جو بھی ہماری رسپانسبلٹی ہے اسے ہمیں فلفل کرنا ہے، ہمیں اپنے کام دھندے کو بھرپور وقت دینا ہے جس سے ہماری زندگی میں کے اوپر امپیکٹ آنا ہے۔ انفارچونیٹلی تیسری دنیا کے اندر جو ممالک ہیں وہاں بڑی ورسٹ سچویشن ابھی دیکھنے میں آ رہی ہے، اور آنے والا ٹائم اور ورسٹ ہوگا، اور خاص طور پہ مہنگائی کے حوالے سے یہ ہے کہ آنے والے 2-3 سالوں میں بھی مہنگائی نیچے ہوتی نظر نہیں آتی، اور 2027 ہوگا جب بجلی بہت سستی ہو جائے گی، اور اس سے بجلی سے بہت فائدہ، جو ڈیم بن رہے ہیں اس سے فائدہ ہی ہوگا کہ پاکستان میں جو بجلی انتہائی سستی ہو جائے گی، اور پھر لوکل انڈسٹری جو ہے وہ چیزوں کو اور سستا ہو جائے گی، مینوفیکچرنگ اور سستی ہو جائے گی، کاسٹ آف مینوفیکچرنگ کم ہو جائے گی، تو اس سے امپیکٹ بہت بڑا پڑے گا، اور آنے والا ٹائم پاکستان کے لیے بہت اچھا ہے۔ لیکن یہ 2-3 سال جو اگلے ہیں یہ ذرا تکلیف دہ ہیں، یہ بات مد نظر رکھنی چاہیے۔ اس لیے اپنی جو کام ہے اس کے اندر تھوڑا ایکسٹرا ایفرٹ کرنے کی ضرورت ہوگی تاکہ یہ جو مہنگائی ہے اس کو فیس کیا جا سکے، اس کا سامنا کیا جا سکے، اور یہی جو ہے نا اس وقت کی عقل مندی ہے کہ جو بھی صورتحال ہے اس میں سے اپنے آپ کو پل بیک کر کے اس حد تک کہ اپنے کام کے اوپر ایمفیسائز کیا جائے، ٹائم دیا جائے، اور ساتھ ساتھ اگر آپ عمران خان کو سپورٹ کرنے والے ہیں تو بالکل جو بھی کال عمران خان دیتے ہیں، جیسے آج انہوں نے رات کو کال دیا ہوا ہے یہاں پہ اسلام آباد میں، اور مختلف جگہوں پہ اگر ان کی لیڈرشپ ہے جو وہ دیتے تو وہاں آپ جائیں، اس سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کو یہ احساس رہے گا کہ میں بالکل عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑ گیا، مشکل وقت میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں، کیونکہ یہ جو اندر سے فیلنگ ہے نا آپ کو، یہ آپ کو ایک اچھا اور بڑا سچا انسان بناتی ہے، اور اس فیلنگ کو حاصل کرنے کے لیے کوشش تو کرنی چاہیے۔ اپنی جو بھی آپ کی آئیڈیالوجی ہے یا جس طرح سے آپ سمجھتے ہیں، اگر عمران خان کی جو نیریٹو ہے کہ ہمیں آزادی چاہیے انٹرنیشنل طاقتوں سے، یہ جو لوکل ہیں یہ تو پپٹس ہیں، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ تو ہمیشہ سے ان کے، اگر آپ بھٹو خاندان کو دیکھ لیں یا اور باقیوں کو دیکھ لیں تو یہ کچھ بھی نہیں تھے، یہ اسی طرح کے کام کر کے یہاں پہنچے ہوئے ہیں، یعنی انگریز کی غلامی کر کے یہ لوگ یہاں پہنچے ہوئے ہیں، اور آج بھی یہ اس کے زر خرید غلام ہی ہیں، آپ سمجھ لیں، یہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، کیونکہ یہ اسی کی حاکمیت قائم کرنے کے لیے یہاں پاکستان کے اندر ہے، اور یہ اپنا کام کریں گے، ہمیں اپنا کام کرنا ہے، اور یہ تو دنیا میں جب سے دنیا بنی ہے تب سے ہے کہ حق ہے، کوئی باطل ہے، اور جو اصل میں جو باطل کو حق سمجھتے ہیں وہ بھی لوگ ہیں، تو ہمیں اپنا کام کرتے رہنا ہے، اس سے ہماری زندگی کے اوپر امپیکٹ آنا ہے۔ تو آنے والے جو ٹائم میں جو مہنگائی ہے وہ اور شدید ہونے والی ہے، کیونکہ جو انٹرنیشنلی جو ایلیمنٹ ہے وہ بھی موجود رہے گا، اور لوکلی حکومت جو ہے وہ یہ جو نئی حکومت آئی ہے تھوڑے عرصے کے لیے، اس کا کوئی بہت زیادہ کنسرن ہوگا نہیں لوگوں کی حالت زار بدلنے کے حوالے سے، کیونکہ یہ اپنی حالت زار بدلنے کے لیے آئی ہے۔ شہباز شریف کے اوپر کیسز ہیں، پیپلز پارٹی کے جو لیڈرشپ ہے اس کے اوپر کیسز ہیں، جو نواز شریف ہے اس کی جو تاحیات وہ ہوئی ہے، اس کے اوپر جو سزا ہوئی ہے اس کو انہوں نے چیلنج کرنا ہے، اور عدلیہ جو ہے وہ بیٹھی ہوئی ہے، اور رات کے 1 بجے بھی عدالتیں کھول کے ان کے لیے وہ کام کریں گے، کیونکہ یہ لوگ اصل میں یہ نسل در نسل جو ہے ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے آئے ہیں، ان کے آپس میں رشتہ داریاں ہیں، تو ان سے کوئی اچھے کی امید تو رکھنی نہیں چاہیے، لیکن یہ ہے کہ ہمیں اپنا جو ہے اپنے تئیں اپنا کام کرنا چاہیے جس کے اوپر ہماری زندگیوں کے اوپر اصل امپیکٹ آنا ہے۔ اور ہاں، یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، پراپرٹی ویژن کا جو ہمارا ایڈیشن ہے وہ سال کے 12 ایڈیشن آپ کو صرف 1000 روپے کے اوپر مل سکتے ہیں۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس یہ سافٹ کاپی میں آ جائے اور آپ اس کو اپنی ایز میں پڑھ سکیں اور مختلف چیزوں کو غور کر سکیں،
ہمیں آپ واٹس ایپ کیجئے تاکہ ہم آپ کو وہ بھیج سکیں, تاکہ آپ وہ کانٹینٹ پڑھیں, وہ مواد پڑھیں گے. جس طرح آپ اچھا کانٹینٹ پڑھیں گے کہ کیسے پیسہ کمانا ہے, کیسے پیسے کو ملٹیپلائی کرنا ہے, کیسے پیسے کی ٹیک کیئر کرنی ہے, کیسے پیسے کو جو ہے نا وہ صحیح جگہ پہ ڈائریکشن پہ لگانا ہے, کیسے ایسٹس بنانے ہیں, اثاثوں سے کس طرح کمانا ہے, اور وہ کمانے کے بعد ان پیسوں کو کس طرح سے انویسٹ کرنا ہے, اس طرح کی بہت ہی زبردست انفارمیشن جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے ہم پراپرٹی ویژن کے میگزین کے اندر پبلش کرتے ہیں, اور وہ ہم آپ کو انشاءاللہ بھیجیں گے. تو پراپرٹی ویژن ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.